अस्सलाम वालेकुम जी। पंजाबी की वो एक उर्दू की जी बड़ी पुरानी फिल्म थी, वो अजमल मेरा ख्याल मरहूम थे, अजमल थे या इस तरह का नाम था उनका, वो अदाकार का बड़ा मशहूर व मारूफ फ़िक्रा है, कहाँ से आए हैं ये झुमके, किसने पहनाए हैं ये झुमके, कौन लाया है ये झुमके। तो आज जो है वो दास्तान कुछ यूँ है कि कहाँ से आई है ये समरी, किसने भिजवाई है ये समरी, कौन लाया है ये समरी। तो समरी का दौर दौरा है और गलगला है। अगरचे आज जो है वो दो हमसाया ममालिक आपस में मैच खेल रहे हैं, जर्मनी और जापान, और चूँकि उनके सरहदी इलाकों के ऊपर लग गया था, इंडस्ट्रियल स्टेट बन गई थी, तो इंडस्ट्रियल स्टेट के साथ उन्होंने जो वर्कर्स हैं उनके लिए एक फुटबॉल ग्राउंड भी बनाया था। तो उस ग्राउंड के अंदर ये फुटबॉल टीमें जो हैं इन्होंने ट्रेनिंग की है और ट्रेनिंग करके ये टीमें आगे आई हैं, और अब वर्ल्ड कप के अंदर जर्मनी और जापान जो हैं, जिनकी की सरहदें बकौल इमरान अहमद खान नियाज़ी के आपस में मिली हुई हैं, वो आपस में मैच खेलने जा रहे हैं। सबसे ज़्यादा सितम ज़रीफ़ी का मरहला वो होगा जब कप्तान, वो जो रेफरी होगा, वो घड़ी देख के और स्टॉप वॉच लगाएगा और मैच के शुरू करने के लिए विसल बजाएगा, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक तूफ़ाने आहो फगा होगा, रौला शोर गौगा। वो शोर गौगा की वजह ये होगी कि जनाब वो कुछ लोगों का ख्याल होगा कि वो उनके कप्तान को छेड़ रहा है घड़ी को देख के। हालांकि मैं कतन ऐसा काम नहीं कर रहा, मैं भी घड़ी देख रहा, लेकिन एवं कि मैं कतन नहीं कप्तान को छेड़ रहा। अब क्या करें यार, वो घड़ी ऐसे, अब देखो ना, ख्वाजा आसफ वर्गा चंगा भला मकूल आदमी वो जो है वो दोनों हाथों में घड़ियाँ बांध गया। शादी पे जो 27 साल पहले घड़ी बांधी गई थी वो अभी तक महफूज है। समझ नहीं होता है यार ये चीज़ें जो हैं, लेकिन वो जो इन वेचन पे है, ये कोई ऐत को गाल नहीं है। अच्छा खैर, एनी हो, घड़ी को छोड़ें तो समरी आ गई। ज़राए जो हैं उनसे जब हमने रात समरी वाली ख़बर ब्रेक हुई है और अंसार अब्बासी साहब ने की है, ये उनका क्रेडिट है कि समरी पहुंच गई है, लेकिन ज़राए हमारे जो हैं वो इस बात के ऊपर इसरार कर रहे हैं कि समरी जिस दिन ब्रेकिंग न्यूज़ चली थी उसी दिन ही आ गई थी। आओ, उस दिन ही आ गई थी समरी, लेकिन उस समरी के अंदर सीनियर मोस्ट साहब का नाम नहीं था, लिहाजा उस समरी के साथ एक कदर डोजियर लगा के वापस भेजी गई कि जनाब सारे नाकल हो। ठीक है, तो अब ज़ाहिर है कि इसमें तो बिस्ती का कोई पहलू हो सकता था, या कोई मतलब कि अद्दे अदब कोई किसी की वो निकल सकता था। हालांकि भेजन वाला ख्वाजा आसफ ही सी, उसकी वजारत थी ना भाई, कागजात में तो उसी की वजारत है ना। तो मेरा मतलब है कि वो बेइज्जती तो ख्वाजा आसफ साहब की थी, तो लिहाजा ख्वाजा आसफ साहब पी गए इसको, लेकिन वो दोबारा गई वापस, और फिर ये वाली 6 नामों वाली समरी आई है। और इस समरी के बाद अब जो गैर कंफर्म, जो अनकन्फर्म इत्तलात हैं, और वो जो ठीक है वो ज़राए ने दी हैं, और वो ये है कि अब उनको बाकायदा उनके साथ जो फाइलें आती है उनको खोल लिया गया है। जिस वक्त हम ये, फिर मैं कड़ी देखी जिस वक्त हम ये व्लॉग 2 बजे तकरीबन दोपहर को रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो उस वक्त जो है वो समरी जो है वो खोली जा चुकी है, और उसके साथ जो फाइलें हैं, समरी तो खैर एक होगी, लेकिन उसके साथ जो अटैच फाइलें हैं उनका भी जायज़ा लिया जा चुका है। हुकूमत गुज़िश्ता रात ही इस हवाले से एक्टिव थी, और हुकूमत की एक्टिविटी का अंदाज़ा आप इससे लगा लें। हमें बहावलपुर से ये ख़बर मिली, और वो ख़बर ये थी कि मलक अहमद साहब जो एडवाइज़र हैं डिफेंस के ऊपर जनाब प्राइम मिनिस्टर के, और बड़े एक्टिव रहे हैं, वो बहावलपुर में पाए जा रहे हैं, और बहावलपुर में अपने एक रिश्तेदार के यहाँ पहुँचे हैं। वो अगरचे वो मतलब कि ज़बरदस्ती का ही रिश्तेदार है, लेकिन चले 12 रिश्तेदार है, उस डिटेल को रहने दें। और उन्होंने बताया कि वो लाला सहराई से मुलाकात करने आए हैं। इसका मतलब है कि हुकूमत ने इस समरी के साथ ही लाला सहराई को भी कोई मतलब कि हाथ रखने का फ़ैसला किया है। अब पता नहीं वो हाथ की रख देने, लेकिन लाला सहराई से मिलने के लिए मलक अहमद साहब वहाँ पे पहुँचे। उनके रिश्तेदार जो हैं, जो कि प्रॉपर्टी का बिज़नेस करते हैं, उनके यहाँ उनका क़याम था, और उन्होंने कहा कि मैं इसलिए आया हूँ, और अभी कुछ ही देर में लाला सहराई की गाड़ियाँ आएंगी और मुझे ले जाएंगी। और फिर यही हुआ,
اور وہ گاڑیاں آئیں اور ان کو لے گئیں ایک نامعلوم منزل کی جانب. تو انہوں نے ملاقات کی ان سے، اور اس ملاقات کا آؤٹ کم تو ہمیں نہیں پتہ، کیونکہ ان کو ملاقات کا آؤٹ کم جو ہے وہ انہوں نے اپنے ان رشتہ داروں کے ساتھ شیئر نہیں کیا، اور اس لیے ہم تو اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن یہ ہے کہ یہ ملاقات ہوئی ہے، اور اگر یہ ملاقات ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت نے تمام لوگوں سے انگیج کر لیا ہے یا کر لیا ہوگا. اچھا، عمران خان صاحب نے جو روایت ڈالی تھی کہ نہیں جی میں انٹرویو کروں گا، ہے نا، وہ ISI چیف کی تقرری کے وقت انہوں نے انٹرویو کیے تھے، تو اب اس روایت کے پیش نظر اب یہ بھی صورت ہو سکتی ہے کہ جناب شہباز شریف صاحب بھی اسی فٹ کے اندر سٹیپ کریں، فٹ کے اندر سٹیپ کریں، شوز کے اندر فٹ سٹیپ ان کریں، تو وہ کہیں کہ جی میں بھی انٹرویو کروں گا. لیکن لازمی نہیں ہوتا، کوئی قانونی بندش نہیں ہے، ایک روایت ہے، اور وہ روایت بھی جناب عمران خان نے شروع کی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ چاچو جو ہیں وہ اس روایت کو توڑنا پسند کریں اور صرف لوگوں سے ان کے لوگ جا کے مل لیں یا ان سے کنسنٹ لے لیں کہ پین تواڈا کی خیال ہے، تو آپ کو ذرا سائڈ پہ کر دیا جائے تو آپ کو وہاں پہ لگا دیا جائے گا، تو ساڈے وال نہ پی جانا، منہ کر لینا ہے، جنرل طارق نہ بن جانا یا علی کلی خان نہ بن جانا. ہم نے میرٹ کے مطابق کرنا ہے، لیکن آپ کو بتائے ہم کہاں پہ اکوموڈیٹ کریں. ہو سکتا ہے کوئی اس طرح کا میسج لے کے گئے ہوں ملک احمد خان صاحب. تو بہرحال وہی 6 نام جی اس سمری کے اندر آئے ہیں جو کہ سینئر موسٹ ہیں، اور کوئی بندہ چھڈیا نہیں انہوں نے جو کہ رہ گیا ہوئے. اور اس کے اندر لالہ صحرائی بھی ہیں، اور لالہ صحرائی ہیں، اور جناب اپنا حافظ صاحب بھی ہیں، اور جناب جو ہے وہ اور بھی بڑے لوگ ہیں. میں چونکہ اصلی نام لینے سے کتراتا ہوں کیونکہ شہباز گل نے بتا دیا ہے کہ نہیں بھئی اس پہ تبصرہ نہیں کرنا، وہ مار دے بڑے نے، ٹھیک ہے. اب پتہ نہیں ان کو کتنی کی مار پڑی ہے وہ تو ابھی کوسچن ہونا ہے نا، کیونکہ میڈیکل کے اندر تو وہ مار نہیں آتی سامنے، کم از کم شہباز گل کے کیس میں تو نہیں آئی، تو اس لیے احتیاط کرنی چاہیے. لیکن اپڈیٹ یہ ہے کہ نمبر 1 سمری آ گئی ہے جس کے اندر سارے نام ہیں. اب ان سارے ناموں کے اندر سے قرا کس کے نام نکلنا ہے یہ ابھی اگلے 24 گھنٹے کے اندر فیصلہ ہو جانا. دوسری خبر یہ ہے کہ اس کے ساتھ جو منسلک فائلیں ہیں وہ کھول لی گئی ہیں، ان کا مطالعہ کر رہا ہے وزیر اعظم، یہ جو کہ اس کی پاور ہے، ٹھیک ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ پر پہلے اس پہ رہے، تو تیسری بات یہ ہے کہ حکومت نے انگیج کرنا شروع کر دیا ہے متعلقہ لوگوں سے، ٹھیک ہے. اور چوتھی بات اہم ہے کہ سب کے نام ہیں اس کے اندر، کسی کو یہ شکوہ نہیں ہوگا کہ میرا نام نہیں بھیجا. اور مطلب کہ کچھ لوگوں کا خیال تھا، اور ہم نے کل کے اپنے ولاگ کے اندر ہلکا سا اشارہ بھی کیا تھا کہ شاید کسی کا رہنے کا بھی دل کر رہا ہو، وہ نہ جانا چاہ رہا ہو، لیکن اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ یہ شاید ایسا نہ ہو سکے، کم امکانات ہیں اس کے. بہرحال یہ ہے اب تک کی صورتحال. میں نے کہا آپ کی خدمت میں عرض کر دی جائے، چیزیں کسی نیچرل یا ان نیچرل ڈائریکشن کی طرف بڑھ رہی ہیں. جناب عمران احمد خان نیازی صاحب کی جو پارٹی ہے وہ پہنچی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ جناب حکومت کو ڈائریکشن کرے کہ جناب عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں ان کا ہیلی کاپٹر جب آئے گا انہیں لے کے، اور وہ پریڈ گراؤنڈ کے علاوہ کہیں نہیں اتر سکتا، تو پریڈ گراؤنڈ کے اندر وہ انہیں اترنے دیں، اور اتر کے وہاں سے وہ پھر ایمبولنس کے ذریعے جائیں گے پنڈی. یہ پنڈی اور اسلام آباد کے درمیان میں واقع ہے نا پریڈ گراؤنڈ، تو وہ جائیں گے پنڈی، اور پنڈی جا کے تو وہ پھر جلسے سے یا دھرنے سے خطاب فرمائیں گے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کہا ہے بھائی انہوں نے انتظامی قانون کے اندر انتظامی معاملہ ہے، تو آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ تو نہیں ہوئی، تو میں کیسے ڈائریکشن دے دوں ان کو؟ آپ جائیں پہلے ان سے کریں، آپ پہلے ان سے سمری مسترد کروائیں، ہو سکتا ہے میں بعد میں ڈائریکشن دے دوں، ٹھیک ہے. نہیں یہ اس کو نہ سمجھا جائے، یہ فکرہ درمیان میں سے ہٹا دو یار، ہاں یہ نہ سمجھا جائے. لیکن بہرحال وہ اپلیکیشن جو ہے انہوں نے واپس فرما دی ہے، اور یہ کچھ چیزوں کی کچھ سائڈ کے اوپر ڈائریکشن بدلنے کی نشاندہی فرما رہی ہے. یہ چیز آپ نے نوٹ کیا؟ نہیں کیا تو ہوں کرنا شروع کر دیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر آپ سے حاضری ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.